صحیح اور سب سے پہلے آقا نامدار کی بارگاہ میں جھوم جھوم کر دو پاک کا نظرانہ پیش کرے پڑھے اللہ وسلم علیہ سیدنا محمد وعلا آلہ سیدنا محمد کا مطلب کو تعالیٰ کے مطلب دیا لے سلام و سلام علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نادر پاک کے تلشات کے سے خدمت سمات حمد مجھے بھی تو پہنچا دے پروردگار مجھے بھی تو پہنچا دے پروردگار محمد کے در Yeah.
محمد کے دربار میں اے غم کے مارو مصیبت کے
دل کے اندر رقص کرتا ہے، تڑپ کر جب شہیدی کا کلندر رقص کرتا ہے، کرامت دیکھ ہے نزدیک، فقط ایک حکم ملتے ہی میرے خواجہ کے تاسے میں سمندر رقص کرتا ہے۔ آؤ گھر پہ، چلو گھر پہ دے سالے اور آگے لا ہاں چپے لے جا بھائی Thank you.
اور صرف اللہ کی رضا کے لیے کریں، کوئی دوسرا مصروف نہ ہو۔ ایک جملہ میں آپ کو سنا دوں، پھر گفتگو ہماری آگے بڑھتی ہے۔ اگر نیت پاکیزہ ہے، ہمارے قلب میں اخلاص ہے، تو وہ عمل خدا کی بارگاہ میں مقبول ہوتا ہے۔ اور اگر قلب میں اخلاص نہیں ہے اور دنیا ہمارا مقصد ہے، تو وہ عمل اللہ کی بارگاہ میں مقبول نہیں ہوتا ہے۔ دنیا بھی کہتی ہے، کل میں رسول آباد میں ذکر خیر کر رہا تھا اور برسوں کارپور فیصل گنج کا پانچ سالہ رس حدیثی تھا، وہاں چمن گھر میں جو رس حدیثی مہانا ہو رہا ہے اس کو 13 مئی کو 13 سال ہو رہے ہیں، اللہ کا مطلب ہے۔ اور فیصل گنج کے رس حدیثی کو 5 سال ہو گئے، تو ان لوگوں نے 5 سالہ رس حدیثی بڑے اہتمام کے ساتھ منعقد کیا تھا۔ اس میں بہت سے علماء موجود تھے، یہ خادم بھی حاضر تھا۔ تو میں نے پرسوں بھی یہ بات کہی، رات بھی کچھ لوگ الحمدللہ اللہ کے فضل سے وہاں پہنچ گئے تھے، اور کل بھی کیس پر ہمارے مفتی صاحب میرے ساتھ میں، میں نے پرسوں بھی یہ بات سنائی اور کل بھی سنائی، آج بھی سنائی۔ شاید ہمارے آپ کے کام آ جائے، اللہ کے نبی کے خلیفے سو ظلم گئے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ، ان کا ایک ارشاد آپ سنیے۔ آپ ارشاد فرماتے ہیں، یہ بہت سے سمجھدار لوگ بیٹھے تو میری بات کا بہت کرے، سرکار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا، ہر وہ کام، بہت توجہ سے جملے کو نوٹ کریں آپ، ہر وہ کام جس میں اللہ کی رضا مقصود نہ ہو، اللہ کو راضی کرنا مقصد نہ ہو، وہی دنیا ہے۔ بہت جامع ارشاد ہے، ہر وہ کام جس میں اللہ کی رضا مقصود نہ ہو، نمازی نماز پڑھے اللہ کی رضا مقصود نہیں ہے تو وہ دنیا ہے، زکات دینے والا زکات دے اللہ کی رضا مقصود نہیں ہے تو وہ دنیا ہے، حاجی حج کرے اللہ کی رضا مقصود نہیں ہے تو وہ دنیا ہے، مسجد میں پیسہ لگائیے، مدرسے میں چندہ دیجیے، بیواؤں کی مدد کیجیے، اور اللہ کی رضا مقصود نہیں ہے، دکھاوا دیا مقصود ہے تو یہی دنیا ہے۔ یہ خالص دنیا ہے، تو میری گزارش ہے، آپ نے اتنا اچھا انتظام کیا، رات کی کافی ارباب حل بلا سلام یہاں کشی کرتے ہیں، اور کچھ لوگ میں بات بھی نظر آئے، کچھ حضرات ہمیں محبت کی چٹھاری کے اور مسکرا کے ممنا کی نظر آئے، میں ابھی ممنا سر کے پاس جانا، ممنا مہاراج کو آیا تھا تو میں نے کہا تھا کہ آپ لوگ خوشی لائیے گا، تو یہ دیکھ پورا قابلہ بہادر کیا گیا، اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کے حال قبول فرما دے، اور مجھ ملاقات ہوئی اور آپ ہوئی، اللہ سارا کام صرف اپنی رضا کی قدیت ہوتے ہیں۔ میرے بھائی ہمارے مزاج سے سب لوگ واقف نہیں ہیں، کل میں اسٹیج پہ حاضر تھا، یہ موقع مجھ سے پہلے مجبور ہے کہ میں اسٹیج پہنچا تو انہوں نے میری تعلیم و توسیع کروا دی، آپ کی دیر میں اس مزاج کا آپ نہیں ہوں میری تعریف کرے، یہ تو بہت بڑی بے خوشی ہے، تعریف کو پسند کرنا، ہم نے تو اپنی آتماؤں کو دیکھا ہے کہ تعریف کروانا تو چھوڑیے، کون اپنی تعریف سننا پسند نہیں کیا، سننا پسند نہیں کیا ہے کہ ایک صحابی نے اپنی منہ پر تعریف کی، اللہ کے نبی نے فرمایا تم نے اپنے بھائی کو دیا، ہماری ایک ہم سب تعریف کیا، تو یا تعریف کیا ہے، آپ کی تعریف سے میرا کوئی بدلہ بڑھنے والا نہیں، آپ کی تعریف سے میرا کوئی فائدہ نہیں ہے، ہاں نقصان کی استعمال ہے، اگر ہماری خیالات آئے ہمیں کوئی اتنا بڑا ہوں، یہ لوگ ایسا کہہ رہے تھے تو نقصان کا اندیشہ زیادہ ہے اور فائدے کا کوئی مسئلہ ہے نا، تو میری گزارش ہے کہ جو کام کرو اللہ کی رضا کی تلاش میں کرو،
ایک لاہور میں سنا تھا شہر نے کہا تھا الفاظ کیا اوقات ہے آپ کا ہے اللہ کی نبی جو نبیوں کی نبی ہیں یا رسول جو رسول ہیں میرے نبی بھی ہر لمحہ اپنے رب کی طرح اپنے رب کی رضا کی تلاش میں رہتے تھے سبحان اللہ کہ ہمارے رب کی رضا کا مجھے اپنے اللہ کو راضی کرنا ہے اپنے پیارے نبی کو راضی کرنا ہے تو میں تمام احباب سے گزارش کرتا ہوں یا مختصر ہو کام کریں جو کریں اللہ کی رضا کے لیے کریں انشاءاللہ یہ تقریب یہ محنت آپ کی آپ کی دنیا میں آپ کی موت کے وقت آپ کی قبر میں اور آپ کی آخر میں کام آئے آئیے اپنے پیارے نبی کی دعا میں لوگ بتائیے اور اس عقیدے کے ساتھ بھیجیے کہ رسول اللہ قبر پاک میں زندہ ہیں با حیات ہیں اور ہم سب کو رسول اللہ دیکھ رہے ہیں اور میرے آقا ہماری بزرگوں کو سن بھی رہے ہیں یہ ہمارا عقیدہ ہے حضرت عمر رضی اللہ عنہ اپنی گرامی ہمارا عقیدہ یہی ہے اللہ نے اپنے محبوب کو غیر کافی بتا دیا دیکھیے حق بات بولنا بہت اس وقت ظلم ہوا جا رہا ہے اور میں کسی کی رضا کی تلاش میں نہیں ہوں کہ فلا فلا مجھ سے راضی ہو جائیں یا سب مجھ سے راضی ہو جائیں یا مجھ سے کوئی ناراض نہ ہونے پائے نہیں اللہ راضی ہو جائے دنیا ناراض ہو جائے یہی مومن کی تمنا ہونی چاہیے لیکن میں سچ بولے لگا ہوں میری گفتگو چاہے رات میں یا باہر پسند انہی کو نہیں آتی ہے دل میں کر انہی کے ہے جن کے کہیں نہ کہیں سے جو مجھے سے تعلق جڑے ہوئے سبحان اللہ بے شک اگر میری گفتگو سے تکلیف ہو یا پسند نہ کہیں نہ کہیں تو اس کا کہیں نہ کہیں سے دونوں کے ستار سے جڑا ہوا ہے جیسے داری کے اعتبار سے دنیاوی تعلقات کے اعتبار سے کھانے پینے کے اعتبار سے ایک جیب کے اعتبار سے سب سب رہے ہیں انفاس صاحب کا معاملہ صحیح نہیں ہے کہ الحمدللہ رب العالمین میں وہی بولتا ہوں جو خدا کا قرآن کہتا ہے الحمدللہ کی حدیث سے کہتی ہے امام بخاری رضی اللہ تعالیٰ یہ بخاری شریف ہے جس کے بارے میں کہا گیا اللہ کی زمین پر قرآن کریم کے بعد سب سے صحیح تر کتاب یہ بخاری شریف ہے حافظ صاحب آمد رحمہ اللہ یہ وہ جتنے ہمارے حفاظ علماء وغیرہ ہیں وہ سب یہاں اچھے تک میں آپ سے بھی کہتا ہوں اپنے عالم کا مفتیوں کا اپنے عالموں کا اپنے اماموں کا احترام کیا تو یہ وہ کتاب ہے ایک بزرگ ہیں جن کا نام ہے حضرت ابو زید مروی رضی اللہ عنہ آپ فرماتے ہیں میں حرم پاک میں مکہ مکرمہ میں آج لے دیا سو گیا اللہ کی نبی کی زیارت ہے اور میں ابو زید یہ تم کب تک یہ شاپ ایک کتاب پڑھتے رہو گے میری کتاب پڑھا تاجات اللہ کی کتاب کون سی ہے میرا آقا فرمایا صحیح البخاری یہ کتاب میری کتاب ہے یہ ہے بخاری شریف جس کو رسول اللہ نے فرمایا کہ میری کتاب ہے اور جب سرکار امام بخاری رضی اللہ عنہ جو کہ مصنف ہیں حق امام محمد ابن اسماعیل بخاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنہوں نے ایک ایک حدیث کو کیسے لکھا
آگے زمزم سے وضو بناتے تھے، دو رکعت نماز پڑھتے تھے، تب یہ کھاتے تھے۔ جب ان کا وصال ہوا تو دور میں ٹیلی فون اور فیکس کی سہولت آئی۔ اللہ کے محبوب بندے سنوں نے اللہ کے نبی کی وصالت کی، یہ سرکار صحابہ کے ساتھ ان لیے کھڑے ہوئے کسی انتظار فرما رہے ہیں، سلامت کیا کہ یا رسول اللہ کس کا انتظار فرما رہے ہیں؟ تو میرے آقا نے ارشاد فرمایا محمد ابن اسماعیل بخاری کا انتظار کر رہا ہے۔ اور یہ وہی وقت تھا جس وقت امام بخاری کا وصال ہوا۔ یہ ان کی تصنیف ہے جس کو اللہ کے نبی نے اپنی باتوں میں قبول فرمایا۔ تو میرا ایمان یہ ہے جس کو نبی قبول کر لے اس کو اللہ قبول کر لیتا ہے۔ اللہ امام بخاری نے ایک مختلف باب قائم کیا ہے، باب حب رسول صلی اللہ علیہ وسلم علی المیت ایمان، کہ اس بات کا بیان کہ رسول اللہ کی محبت یہ ایمان ہے۔ رسول اللہ کی محبت کیا ہے؟ ایمان۔ اللہ کی سرتاب و قدم شان ہے یہ، انسان نہیں انسان وہ انسان ہے یہ۔ قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں، ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے۔ حدثنا ابو الیمان قال حدثنا سعید قال حدثنا ابو سناب بن عارف بن ابی ہریرہ عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال والذی نفسی بیدہ لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین۔ میرے آقا نے ارشاد فرمایا اس ذات کی قسم جس کے دست قدرت میں ہماری جان ہے کہ تم میں سے اس وقت تک کسی کا ایمان مکمل نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اس کے نزدیک اس کے والد اس کے بچے سب سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤ۔ رسول اللہ نے فرمایا ایمان کا مکمل ہوگا کہ جب تو اپنی بیوی بچوں سے زیادہ، ماں باپ سے زیادہ، ماں دولت سے زیادہ، خزانے سے زیادہ، زمین و جائیداد سے زیادہ، دنیا کی ہر چیز سے بڑھ کر مجھ سے محبت کرو۔ رسول اللہ فرماتے ہیں ایمان تمہارا جب مکمل ہوگا۔ تو اور آگے روایت میں ہے کہ انا سے قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین۔ کہ تم میں سے کسی کا ایمان مکمل نہیں ہو سکتا جب تک کہ اپنے ماں باپ بیوی بچے اور دنیا کے ہر تمام لوگوں سے زیادہ تم اسے محبت کا کرے گا۔ نے بتایا کہ سب سے زیادہ ہماری محبت ہو تب ایمان سے زیادہ، بچوں سے زیادہ، خاندان سے زیادہ، قبیلے سے زیادہ، سب سے زیادہ نبی کی محبت ہو۔ اب آپ کی رشتے داری ہو گئی بد مذہب سے، آپ سے ان کے تعلقات ہیں، مجھے بہت افسوس ہے کچھ لوگ جو دنیا رستی میں مبتلا ہے اور اللہ کے نبی کے دین کو پھوٹ ہے، وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہم جب کوئی ناراض نہ ہو، وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں وہابی و شرعہ کبھی یہ جملہ بولا نہ جائے، ہماری مسجدوں میں آئے تو مسجدوں منع نہ کیا جائے، دعوت میں بنائے تو دعوت میں منع نہ کیا جائے۔ اے میرے قاری بھائی، وہ اپنی ایمان کی خبریں آپ ذرا سنیے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب اس حدیث بات سنا عرض کیا یا رسول اللہ میں دنیا کی ہر چیز سے زیادہ آپ سے محبت کرتا ہوں سوائے جان کی، کہ مجھے اپنی جان سے آپ سے بھی زیادہ محبت ہے۔ سرکار ہمارے عمر ابھی تمہارا ایمان مکمل ہے۔ اس کے بعد اللہ کے نبی حضرت عمر فاروق کے سینے پر ایک ہاتھ مارا اور ارشاد آئے عمر اب بتاؤ کیا حال ہے؟ آپ کیا یا رسول اللہ ساری محبتیں ختم ہو گئی، اب آپ سے زیادہ کسی بھی محبت نہیں ہے۔ میرے آقا نے ارشاد فرمایا اے عمر اب تمہارا ایمان مکمل ہو گیا ہے۔ آپ بہت تمہاری فرمایا اب تمہارا ایمان مکمل ہو گیا۔ اور ایک بات ہے تمہارے پاس کیا تو میں اور سناؤں، اجازت ہے آپ اجازت آپ نے ایک تبھی سنانے تو مانے گا
اور ہماری بات کو اہمیت آپ کو میرے مرنے کے بعد پڑھ میں آپ سے کیا بولتا ہوں کیا کہتا تھا میں آپ کی آخرت کے لیے آپ مشورہ دیتا ہوں الحمدللہ میرے آنے جانے کا کوئی مقصد نہیں ہے میں چاہتا ہوں کہ رات کی گلی کوچے میں رسول اللہ کے دین کا بول رہا ہوں سنیت کا بول رہا ہوں جنگ کے بعد اسلام کی بڑی عمارت پر آ رہا ہے یہ تاریخی جنگ اور بدر میں شہید ہونے والی شہداء قیامت تک کے شہیدوں سے افضل اور جنگ بدر میں شہید ہونے والے صحابہ جن کو بدری صحابہ کہا جاتا ہے وہ تمام صحابہ سے افضل بدری صحابہ تمام صحابہ سے افضل ہیں کہ جو وجب کی تعداد ہے تقریباً 300 وہ جو بلکہ تخانے احمد فرمایا اگر کوئی مصیبت درپیش ہو تو 313 صحابہ کے ناموں کو پڑھا جائے تاکہ جو دعا کرو اللہ کے سب 13 قبول کر لے گا وہ بدری صحابہ ہے تو جنگ بدر ہوئی جس میں 14 صحابہ شہید 13 وہی موقع پر شہید ہوئے بھائی ایک صحابی راستہ میں زخم جاتا تھے وہ واپسی میں راستہ نشین تھا اور 70 کافر قتل کیے گئے اور 70 گرفتار کیے گئے باقی افراد ہوئے گرفتار جن کو کیا گیا تھا ان میں اللہ کے نبی کے چچا حضرت عثمان اب جب ان کو گرفتار کر کے نبی کے سامنے لایا گیا اب ذرا کو سنیے تو حضرت عمر ہیں حضرت صدیق اکبر ہے میرے نبی نے صحابہ سے مشورہ کیا یہ جو گرفتار کے علاقہ کے آئے گئے ہیں ان کے ساتھ کیا کیا جائے تمہارا مشورہ کیا ہے اب مشورہ سنیے اور ان دنیا داروں کو سنائیے جو دنیا میں فخر رسول اللہ کے دین کو تاک میں رکھ مشورہ کو سنیے یہ الفاظ کی بات نہیں ہے یہ حکم شریف کی بات نہیں ہے یہ رسول اللہ کے مقدس خلیفہ سرکار رجحان قیادت کی بات حد عمر نے عرض کیا یا رسول اللہ میرا مشورہ یہ ہے یہ جو 70 کافر گرفتار ہو کر لائے کر کے لائے گئے ہیں ان میں کوئی علی کا رشتہ دار ہے کوئی ہمارا رشتہ دار ہے کوئی حمزہ کا رشتہ دار ہے کوئی صدیق احمد کا رشتہ دار ہے یا رسول اللہ جو جس کا رشتہ دار ہے اس کے حوالے کیا جائے علی کا رشتہ دار علی کو دیا جائے حمزہ کا رشتہ دار حمزہ کو دیا جائے عبداللہ بن رواحہ کا رشتہ دار ان کو دیا جائے اور ہمارا رشتہ دار ہم کو دیا جائے اور میرے سرکار یہ حکم کیا جائے کہ ان مسلمانوں کا جو رشتہ دار ہو اپنے اپنے رشتہ دار کو اپنی تلوار سے قتل کرے تاکہ یا رسول اللہ بدر کے میدان میں یہ معلوم ہو جائے کہ کون نبی سے محبت کرتا ہے اور کون رشتہ دار سے محبت کرتا ہے محبت کی ہے اس محبت کا اللہ نے ان کو صلہ کیا تھا کیا صلہ ادا کیا یہ صلہ ملا کہ میرے نبی نے شاہ پایا میرے پاس کوئی نبی ہوتا تو عمر نبی ہوتی ہوتی میرے آقا نے فرمایا میرا عمر اس لاتا تو ملتا ہے شیطان آتا اللہ کی نبی کی محبت کا صلہ عمر کو یہ ملا کہ عمر کے مشورے کے مطابق تقریباً قرآن میں 30 آیتیں نازل ہوئی ہیں یہ عمر کا مقام ہے یہ مقام کہاں سے ملا تھا یہ رسول اللہ کی محبت سے ملا تھا تو بہرحال آپ ذرا ہو کہ یہ حضرت عمر فاروق آدم کا مشورہ تھا اور کسی کا مشورہ نہیں تھا اور ہے بھی نہیں ایک بات میں ان کی آپ کو سنا دوں اللہ کے مسلمان تھے وہ کرم کرتے اور ایک یہودی تھا کھیت پہ لگا ہو گیا وہ فیصلہ نبی کے دربار میں آیا وہ نبی کی رات تھی یا
یہ دنیا کے ریتا کھٹا نہیں ہے چیئرمین پردھان اور منتری جنتری سندری جو جھوٹ بولنے سے گزر ہی نہیں کہتے ہیں ہمارے سے رات کیا کر رہا جائے رات میرے جائے حرام کر یہ نبی کا دربار تھا میرے آپا کا دربار تھا میں کہتا ہوں لوگ جو مانتے ہیں یہ جنتریوں منتریوں سندریوں پیچھے مت کرو رسول اللہ کے دربار میں پہنچو نبی کے بنا کے کرو منتریوں کی غلامی سے تمہاری دنیا بھی نکل سکتی ہے آخر بھی خراب ہو سکتی ہے اور رسول اللہ کی غلامی کو دنیا بھی صحیح ہو جائے گی آخر بھی صحیح ہو جائے گی تو وہ فیصلہ نبی کے دربار میں پہنچ گیا نبی نے یہودی کی بات سنی اور جس کا نام مسلمان تھا اس کی بات سنا یہودی حق پر تھا میرے نبی نے اسی حق میں فیصلہ کیا یہ نہیں دیکھا کہ یہ مسلمان ہے نہیں اسلام اتنا پیارا مطلب ہے اسلام کو یہ کہتا ہے کہ دنیا میں کسی کے ساتھ انیائے نہ انصافی ہے کوئی بھی چاہے اسلام کا دشمن ہو اسلام کو کے ساتھ بھی نہ انصافی کی راہ دینا ہے اسلام یہودی ہے نبی نے فیصلہ کر دیا اب اس کا نام تھا مسلمان اس نے سوچا حضرت عمر فاروق اعظم جو ہیں یہ یہودیوں سے بہت نفرت کرتے ہیں ترکوں سے فیصلہ کرائے کہ وہ ہمارے یہاں پر پھنسا ہے اب وہ یہودی کے لوگوں کو لے کر حضرت عمر کے دربار میں آ گیا کہ یہ مسئلہ ہے تو یہودی نے کہا اے عمر اللہ کے نبی نے ہمارے بارے میں فیصلہ کر دیا ہے اور انہوں نے نہیں مانا اب وہ آپ کے پاس فیصلہ کروانے آئے ساتھی ہے بیٹھو میں آتا ہوں بٹھا کے اندر تشریف لے کہ بیٹھو اندر فیصلہ کرتا اندر تشریف لے گئے دربار میں آئے لے کر اور جس کا نام تھا مسلمان اس کے گردن پر ایک تلوار ماری سر الگ سر الگ آ جاؤ فیصلہ ابھی شکایت نبی کے دربار میں آئی کہ یا رسول اللہ عمر نے ایک مسلمان کا قتل کر اللہ کے نبی حضرت عمر کو بلایا عمر یہ تم نے کیا کیا تو یہ مومن کی قدر مارنا اللہ کے نبی نے تعلیم دی ہے کہ مومن کی جان لینا حرام قرآن نے مومن کی جان لینے والے کو قتل کرنے والے کو جہنمی کہا ہے میں بھی ایک حدیث آپ سے ماتا ہوں اے عمر یہ تم نے کیا کیا کہا یا رسول اللہ میں نے کسی مسلمان کو قتل نہیں کیا کسی ایمان والے کو قتل نہیں کیا کہا عمر یہ لوگ مدینے کے لوگ کیا کہہ رہے ہیں کہا یا رسول اللہ بات یہ ہے کہ جو آپ کا فیصلہ نہ مانے میرا ایمان یہ ہے وہ ایمان والا ہو ہی نہیں سکتا مسلمانوں میں آپ کو جو کہتا ہوں اب ایمان کی خبر لو یہ سب مت کو اللہ کی رسول کی دین کو بہرحال اللہ کے نبی نے فرمایا تم میں سے کسی کا ایمان اس وقت تک مکمل نہیں ہو سکتا جب تک کہ دنیا کی ہر چیز سے زیادہ تم نبی سے محبت رکھتے رہو اے رات مسلمانوں کی گزارش ہے رسول اللہ سے محبت کرو رسول اللہ کے دین سے محبت کرو رسول اللہ کی شریعت سے محبت کرو رسول اللہ کی سنتوں سے محبت کرو اور جو نبی سے محبت کرے اس سے محبت کرو اور جو نبی سے محبت نہ کرے اس سے محبت نہ کرے پڑھ لیجئے شریف مدینہ شریف میں ایک صدا بن گئی مسلمانوں کو بڑی پریشانیوں کا سامنا ہوا اور بہت سے لوگ شہید ہو گئے ایک انصاری خاتون کی عورت تھی جن کا بیٹا جن کا شوہر جن کا بھائی ایک گھر میں تین لوگ اس میں شہید ہو گئے ایک صاحب نے آپ کو خبر دی کہ آپ کا بیٹا آپ کا شوہر آپ کا بھائی تین لوگ شہید ہو گئے ان کا ایمان اور نبی کے محبت دیکھو اب آپ سنیں گے جس عورت کو یہ خبر ملے گی میرا بیٹا شہید ہو گیا میرا شوہر مار دیا گیا میرا بھائی شہید ہو گیا تو وہ کیا کہتی ہے ٹھیک ہے
میرا بیٹا میرا بھائی میرا شوہر شہید ہو گیا, لیکن پہلے یہ بتاؤ کہ رسول اللہ کا کیا حال ہے؟ محبت چہرے پر نظر پڑی, جب نبی کے پیارے پیارے نظر کے چہرے پر نظر پڑی تو بے صاحب کا بول اٹھی, یا رسول اللہ آپ سلامت ہیں, بہت مصیبت ہے چہرے پر, فلم ينصره
اذلہ اللہ علی رؤوس الاشعار یوم القیامہ. تو میرے پیارے سرکار کا اس حدیث کو آپ سب لوگ بہت خوب سنیں. میرے نبی نے فرمایا من اذلہ انہ مومن, جس کے نزدیک جس کے سامنے کسی مومن کو ذلیل کیا جاتا ہے اور وہ یہ طاقت رکھتا ہے کہ مومن کو ذلیل ہونے سے بچا سکتا ہے. کو ہمارے علماء بیٹھے ہیں, حافظ بیٹھے ہیں, آپ سب بیٹھے ہیں, سب لوگ اور سننے کے ساتھ اللہ توفیق دے تو عمل کرنے کی کوشش کریں اور آج یہاں یہ ارادہ کرے اٹھے کہ ہم مرتے دم تک انشاءاللہ کسی مومن کو ذلیل کرنے کی کبھی نیت نہیں کریں, نہ مومن کو ذلیل کریں گے اور نہ مومن کو ذلیل کرنے کی نیت کریں گے اور نہ اپنے اعتبار سے دوسرے کو مومن کو ذلیل کرنے دیں گے. آج مجھے تم یہ کرو عمل کر کرو گے اللہ اس نیت پر ثواب عطا کرے گا. اب سنیں میرے آقا نے فرمایا اور اللہ نے تم کو مومن جس کے سامنے کسی مومن کو ذلیل کیا جا رہا وہ وہ یہ حضر وعلا میں رسول اور وہ اس مومن کی مدد کرنے کی طاقت رکھتا ہے. فلم ینصر ہو اور طاقت رکھتے ہوئے اپنی مومن کی مدد نہ کرے, ذلیل ہونے سے اپنی ایمانی بھائی کو نہ بچائے, یہ مت دیکھو وہ گناہ کرتا. اے میرے بھائی اب یہ پڑھا تو یہ ہے کہ اپنے بڑے عمر والے کو دیکھو تو یہ خیال کرتی ہے کہ عمر زیادہ ہے کہ نیکیاں زیادہ ہوگی. اپنی صحت اچھا اپنا اس کی عمر زیادہ ہے اتنی زیادہ نہیں اتنی آتی ہے میری تم عمر کم اور میں نے کم نہیں آتی ہے یا تو یہ مجھے اچھا اور جب کم عمر والے کو دیکھو تو یہ سمجھو کہ اس کی کم عمر ہے اس نے کم گناہ کیے ہیں میری زیادہ عمر ہے میں نے زیادہ گناہ کیا ہے یہ مجھے اچھا. آپ بھول ہے اب یہ حضوروں کی تعلیم آپ کو یاد نہیں ہے اللہ کے دیکھ ان کو یہاں پہ کسی تعلیم نہیں ہے. میرے آقا فرماتے ہیں کہ مدد کی طاقت رکھتا ہو مدد نہ کرے مومن کو ذلیل ہونے سے نہ بچائے تو کیا ہوگا اللہ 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 اسے اشاری ہو جو قیامت اللہ اس کو قیامت سے بھرے مجمع میں ذلیل فرمائے. جس کو جس نے مومن کو ذلیل کیا نہیں ہے اس پر نہیں ہے جس کے سامنے مومن کو ذلیل کیا جا رہا تھا پر مومن کو ذلت سے بچا سکتا تھا پر مومن کی مدد نہیں تھی اللہ اس کو ذلیل فرمائے گا تو جو مومن کو ذلیل کرے اللہ اس کو کتنا ذلیل کرے گا. مانو کسی مومن کو کبھی ذلیل مت کرو, مومن کی آبرو پر کبھی حملہ مت کرو. میں نے یہ پڑھا ہے جو مومن کی عزت کی حفاظت کرتا ہے اللہ اس کی عزت کی حفاظت کرتا ہے, جو مومن کے آئینوں کو چھپاتا ہے اللہ اس کے آئینوں کو چھپاتا ہے. میرے بھائی وہ طرح سے بارش ہے آپ نے اسے تعلق میں آپ مشورہ دے رہا ہوں پیغام دے رہا ہوں ہوٹلوں میں بیٹھ کر دکانوں پر بیٹھ کر مکانوں پر بیٹھ کر رجوں میں بیٹھ کر کمروں میں بیٹھ کر اپنے ایمانی بھائیوں کے آئینوں کو بیان مت کرو, ان کی برائیوں کو بیان مت کرو. رسول اللہ نے منع فرمایا میں آپ کا بھی فرمایا من صدر مسلما صدر اللہ یوم القیامہ, جو کسی مومن کے آئینوں کو چھپائے گا اللہ قیامت دن اپنی رحمت کی چادر میں اس کے آئینوں کو چھپا لے گا. اللہ اب تمام احباب عزیز علی ماں سب نے اللہ شرعہ کہ اے مومن کو کبھی ذلیل مت کرو, مومن کو کبھی تکلیف مت پہنچاؤ, مومن سے بہت حسد کی نہ ہرگز مت رکھو. میاں جس طرح یہ بخار اور نزلہ زکام کیڑی اس سے مرد کو اس سے چند کو نقصان پہنچتا ہے اسی طرح حسد بغض کینہ غیبت چولی مومن کو ذلیل سمجھنا مومن کو تکلیف پہنچانا اس سے ہماری روح کو اور ہماری باطن کو نقصان پہنچتا ہے. بلکہ حق امام غزالی نے بھی فرمایا کہ گندے وسوسے اور گندے خیالات یہ گندے ارادے یہ شیطان کا تیر ہیں جسے مومن کے دل کو وہ زخمی کرتا ہے. تعلیمات کو بھی سنتے چلیے, آپ کو یہ تعلیم سننے سنانے کا دونوں کا دور ختم ہو رہا ہے. بہت آنا جانا رہتا ہے, بہت دور دور آنا جانا رہتا ہے. آپ میں رہتا ہوں, بہنوں میں رہتا ہوں, دوستوں میں رہتا ہوں, دشمنوں میں رہتا ہوں, سننے میں رہتا ہوں, میں سننے میں رہتا ہوں, بہت قریب سے میں ہارا کر رہتا ہوں.
اپنی قوم کا اور قوم کے جو مقتدا ہیں ان کا. 25 صحابہ سے جائزہ لے رہا ہوں کہ آج اللہ کے نبی کے دین کی کس کو پرواہ پڑی. سن مجھے کہا جا رہی ہے دین کہاں جا رہا ہے, قوم کہاں جا رہی ہے, کسی کو کوئی پرواہ نہیں ہے. یہاں یہ اللہ جس کے دل میں دین کا دل لگا ہے ہر پر اللہ کی خاص رحمت ہے. بڑی مجھے بات سکتا ہے بات آمی تقریباً 6 مہینے پہلے ایمان لائے. بڑے مخلص صحابی ہیں. وہ فرماتے ہیں میں نے اللہ کے نبی کے ہاتھ پر بیعت کی. اللہ کے نبی کے ہاتھ پر بیعت کی. کی اللہ نماز قائم کرنے کی, زکات ادا کرنے کی اور مسلمان کی خیر خواہی کرنے کی, یہ ہے بیعت. یہ بیعت ہے. اور میں کسی پر کام نہیں کر رہا ہوں, میں دنیا کی حقائق حقیقتوں کو دیکھ رہا ہوں. نہ مرید ہوتے وقت اس بیعت کی پرواہ ہے, نہ مرید کرتے وقت اس بیعت کی پرواہ ہے. میں اب سمجھنا چاہتا ہوں اگر تم صحیح مرید ہو, مرید نہیں ہو تو بیعت یہ ہے. اللہ کے نبی ہاتھ پر بیعت کی کہ یا رسول اللہ میں بیعت کرتا ہوں مرتے دم تک نماز قائم رکھوں گا, زکات ادا کروں گا, ہر مسلمان کی خیر خواہی کروں گا. اچھا یہ حدیث یہ مفہوم حدیث سے آگے آ رہی ہے اس لیے میں اس مفہوم کو آگے کہہ سکتا ہوں. بہت سے ہماری بیرام کو ہمارے سنیا ہر رم نمان قال ہر رم ابو غوانا ان جاد میں علاقہ قال الاسلام ایمان آتا ہے میں نے سرکار میں کہا یہ ہماری زبان کی معراج ہے کہ میں وہ الفاظ زبان سے ادا کر رہا ہوں جو رسول اللہ کی زبان سے نکلے ہیں, اور آپ کے کانوں کی معراج ہے کہ آپ کے کان وہ الفاظ سن رہے ہیں جو رسول اللہ کی زبان سے نکلے ہیں. یہ محفل معمولی محفل نہیں ہے, رسول اللہ کی پیاری پیاری احادیث کی ہے. تو فرماتے ہیں میں نے حضرت جریر بن عبداللہ کو کہتے سنا کس دن, جس دن حضرت مغیرہ بن شعبہ کا انتقال ہو گیا. حضرت مغیرہ بن شعبہ یہ کوفیری گورنر تھے اور حضرت امیر معاویہ کا دور حکومت تھا, اور حضرت جریر بن عبداللہ ولی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حضرت مغیرہ بن شعبہ کی بڑی دوستی تھی. آپ بنی تھے اور انتقال ہو گیا. انتقال ہو گیا تو چونکہ کوفے میں حضرت علی کے بہت قصیر ماننے والے تھے تو انہوں نے حضرت امیر معاویہ کے خلاف یہ گویا کہ سرش برپا ہوا. تو فرماتے ہیں کہ جریر بن عبداللہ ولی کھڑے ہوئے فرحمد اللہ باتن آلے اللہ کی حمد و ثنا تمہارا خدا تو دیکھ رہا ہے اللہ کی کرو وقار و سکون اطمینان کے ساتھ رہو. حتی اور حتی
امیر معاویہ کا ہمیں خبر دی کہ حضرت مغیرہ بن شعبہ وصال ہو گیا ہے، ان کی جگہ کوئی دوسرا حاکم آپ پہنچا دیا ہے۔ فرمایا حتی یاتیکم امیر حتی یاتیکم حتی یاتیکم امیر یہاں تک کہ حاکم آ جائے، اور فانما یاتیکم الان اور ابھی آ جائے گا۔ پھر فرمایا استعفوا امیرکم اپنے حاکم امیر اپنے گورنر کے لیے اللہ کی وعدوں میں مغفرت چاہو، ماں کی گناہوں کی معافی کی دعا کرو۔ برا کہا ہے تو ہمارے ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اس کو گالی، ہم اس کو برا نہ کریں اور اس کی برائی کا جواب ہم برائی سے نہ دیں، اللہ کی نبی کی تعریف۔ اور ہم یہ بھی انتظار نہ کریں اس نے برا بولا برا برا کہا ہے معافی مانگنے آ جائے تو میں معاف کر دوں۔ سب اعلیٰ ضربی کا تقاضا ہوئی ہے کہ بیعتی کرنے والا معافی بھی نہ مانگے، اللہ تو بھی دے معافی مانگے بغیر نہ تو معاف کر کے۔ یہ میں سب آپ سے سب سے گزارش کرتا ہوں، کسی مومن صاحب کو کبھی پہنچے کسی مومن صاحب کا دل دھک گیا ہو کسی سے کسی مومن کے ساتھ کبھی برائی نہیں کریں گے، آپ یقین کریں آپ مومن سے بدلہ نہیں لیں گے تو انشاءاللہ آپ کے گناہوں کا بدلہ جہنم کے ذریعے نہیں لیا جائے گا، انشاءاللہ آپ کی معاف کر دیا۔ فرمایا میں جو کہا ہے وہ لاؤ وہ معاف کرنے کو پسند کرتے ہیں۔ آگے دیکھیے ثم قال آپ نے فرمایا، اب اس کو ذرا سوچ سکتے ہیں کیا فرمایا، اما بعد جو پہلے خطبہ پڑھا کہ اما بعد کا تو جو ہم لوگ خطبہ پڑھتے ہوئے اما بعد کہتے ہیں یہ رسول اللہ کی سنت رضی سے پاس تھا، کیا کہا ما بے فہمی اطیق النبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں اپنے پیارے نبی کی بارگاہ میں حاضر ہوا بول تو ابا یہ ہوگا اسلام اور میں نے عرض کیا یا رسول اللہ میں اسلام پر بیعت کرنا چاہتا ہوں۔ اب یہ کوئی چیز گزارش ہے اپنی بیعت کو صحیح کریں، اپنی بیعت صحیح کریں کہ یا رسول اللہ میں اسلام پر بیعت کرنا چاہتا ہوں۔ اب نبی کا جملہ سنیے اور ایمان کا پتہ ہے، فرماتے ہیں فاشارہ تھا جب میں نے کیا یا رسول اللہ میں اسلام پر بیعت کرنا چاہتا ہوں، وعدہ کرتا ہوں کہ مرتے دم تک اسلام پر قائم رہوں گا، تو فرماتے ہیں فاشارہ آ رہی ہے تو رسول اللہ نے مجھ پر یہ شرط لگا دی کہ آپ اسلام پر بیعت کرو اور یہ بھی بیعت کرو کہ میں ہمیشہ مسلمان کو فائدہ پہنچاؤں گا۔ ہمارے حفاظ علماء حاجی حافظ امام مقتدی امیر ولی سب کو فاشرت علی ابن نسائی علی تو میری نبی نے شرط لگا دی کہ یہ پر بھی میں تو مسلمان کی ہمیشہ خیر خواہی کروں گا، کبھی مسلمان کی خفائی مسلمانوں مسلمان کی خیر خواہی عبادت ہے، مومن کی مدد کرنا عبادت ہے، مومن کے عیب و خوشبونا عبادت ہے، مومن کا دل خوش کرنا عبادت ہے، مومن کی پریشانی میں کام آنا عبادت ہے۔ یہ مت دیکھو کہ وہ ہمارے کام نہیں آتا ہے، وہ کام نہیں آیا برکت سے محروم رہا، تم یہ خیال مت کرو اللہ نے قدرت دی ہے تو دوسرے بھی کام آتی رہو۔ اچھا مت بابا یا تو والا حالا تو میں نے تو بھی بیعت کیا رسول اللہ آپ سے بیعت کرتا ہوں کہ اسلام پر قائم رہوں گا اور یہ بھی بیعت کرتا رہا کرتا ہوں
یہ ساری زندگی میں مسلمان کی امی ہماری بھائیوں کے خیر خواہ ہوتا. میں تمام اپنے احباب مخلصین سے، تمام احباب سلسلہ سے، تمام احباب ایمان سے ہر مومن سے گزارش کر رہا ہوں کہ اس مجمع میں آج یہ نیت کر کے اٹھو کہ ہم مسلمان کو کبھی تکلیف نہیں پہنچائیں، کبھی اس کی بے اخبت خواہی نہیں کریں گے، کبھی خیر خواہی ہمیشہ خیر خواہی کریں گے. اور اتنا ہی بڑے مجمع میں اگر کسی مسلمان کے مسلمان سے تعلقات خراب ہوں، سلام و دعا بند ہو، اللہ تعالیٰ میں گزارش کرتا ہوں جب یہاں سے اٹھو اٹھتے ہی سلام کر کے مصافحہ کر لو، اللہ کی رحمت تم پر برس جائے گی. بلند آواز سے درود شریف پڑھیے سرکار والا کام کا. تو اس کی قیمت تو مرکی میں زیادہ ہوتی ہے. تم نے میرے بھائی کی نقصان کو چلو میرے ساتھ، میرے بھائی آج کوئی 10,000 کا سامان ہو اور کوئی مومن 2,000 میں دے جائے تو ہم نے بڑا اچھا لابھ کیا ہے اور ہمیں 10,000 کی دو ہی سر گئی. یہ بات نہیں ہے کہ نہیں کہ نہیں فرمایا تو میرے بھائی کا گھوڑا جس کی قیمت زیادہ تم 3 درہم لے آئے تم نے میری ماری بھائی کو نقصان پہنچایا. چلو میرے ساتھ خالد لیا گھوڑی لیا واپس پہنچے مالک کے پاس، آپ نے بیچا ہے کہاں درہم اور دو مارکی میں تھوڑی قیمت کم سے کم 8 درہم ہوتی ہے تو آپ نے خادم سے 5 درہم اور دلائے اور اشارہ فرمایا تو میں نے اپنے نبی کے ہاتھ پر یہ بیعت کی ہے کہ مسلمان کو ہمیشہ فائدہ پہنچا ہوگا. ایمان والو یہ میرے پیاری نبی کا کتنا پیارا پیغام موجود ہے، کتنی پیاری تعلیم، کتنا پیارا سبق موجود ہے. پر آج امت اپنے نبی کی باتوں کو فراموش کر رہی ہے. میری آپ نامی حضرات سے بڑے ادب اور بڑے احترام سے گزارش ہے، اپنی اصلاح کیجیے، اپنے اعمال کی اصلاح کیجیے اور اپنے عقیدے کی اصلاح کیجیے، نمازوں کی پابندی کیجیے، مارکی کے صاحب ہیں زکات ادا کیجیے، اپنے گھروں میں پردے کا ماحول بنائیے، بیوی بچے بھائی بہن سارے گھر کو نمازی بنائیے، آپ اپنے اخلاق و محبت کو قائم کیجیے، اپنے شہر کے اندر اخلاق و محبت کے پیغام کو نشر کیجیے اور سنیت کی حفاظت کیجیے اور بد مذہبوں سے کسی طرح کا کوئی اشارہ کا ہرگز مت کیجیے. یہی اللہ کا حکم ہے اور یہی رسول اللہ کا. اللہ کی بات کا دعا ہے رب ابھی مجھ جیسی ملاقات کو بھی اور میری ساری قومی مسلم کو اپنی محبوب کی تعلیمات اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. ایک گھنٹہ ہو گیا ہے، ان شاء اللہ آئندہ مہینہ جب ہم حاضر ہوں گے تو سرکش دیکھنے میں یا سرکشی کرنے ہے اس کے بارے میں میرے بھائی یہ سرکش والا دیکھنا، سلی والا دیکھنا، میرے فلموں میں گھومنا یہ حرام حرام حرام. سرکش والا دیکھنا یہ ہمارا کام نہیں، ایمان والوں کا کام نہیں. جو جس نے یہ کیا انہوں نے حرام کیا، گناہ کیا، اس پر علامیہ طور پر توبہ کر دے. جب تک علامیہ توبہ کر کے اس کے بعد نہ آئے تو کوئی ممبرانہ شرم ہے. پورا بات ہے، کاروبار ہے، اپنا پریوار چلا رہا ہے، اکیلا شخص ہے اور پرائیویٹ سنستھا میں پڑھا رہا ہے. تو اس سنستھا والوں نے یہ سوال کیا کہ اگر آپ جمعہ کی نماز پڑھنے جاؤ گے تو ہم آپ کو نکال دیں. تو وہ دو شخص کیا کریں، کیا وہ جمعہ کی نماز پڑھنے جائے یا وہ سنستھا کو چھوڑ دے؟ اچھا سوال ہے. ہمارے بھائی نے سوال یہ کیا کہ ہمارا ایک دیوانی بھائی ہے جو کسی سنسدا میں پڑھاتا ہے، تو سنسدا والوں نے کہا کہ اگر جمعے کی نماز آپ پڑھنے جائیں گے تو ہم آپ کو نکال دیں گے، اپنی یہاں پڑھانے کی نیت چاہیے. ایسی صورت میں اسے کیا کرنا چاہیے؟ جواب ملا رہا
دیکھیے قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا نحن نرزقهم و ایاہم تمہیں اور انہیں ہم ہی کھلاتے ہیں نحن نرزقهم و ایاہم تمہیں اور انہیں رزق ہم ہی دیتے ہیں تو رزاق ہمارا خدا ہے کوئی سنسدا اور یہ کوئی رزاق نہیں ہے نا اگر اللہ رزق دینا چاہے تو کوئی روک نہیں سکتا اور اس پر اللہ نہ دے تو کوئی اسکول اور کوئی سنسدا رزق دے نہیں سکتے بہرحال کوئی بھی ایسی ملازمت کرنا جائز نہیں ہے جس میں فرض کو چھوڑنا پڑے اور اللہ کی نافرمانی کرنا پڑے کوئی سنستا ہے اور یہ شک لگاتی ہے اگر جو بھی کوئی نماز آپ پڑھیں گے تو ہم آپ کو نکال دیں گے یا اگر اس سنستا کی ملازمت کے ڈر سے جمعہ چھوڑنے کی اجازت نہیں ہے آپ جمعہ پڑھیے تو نکال دے تو نکال دے تو میں اللہ پر ایمان رکھو اللہ کہیں نہ کہیں سے تمہیں رزق ضرور عطا کرے گا اور ہمارے بہت سے مسلم خواتین بھی شامل ہو رہی ہیں اپنے فوٹو وغیرہ بھی چھپوانے کے لیے دیکھو بھیا سوال تو کر دیا ہے جواب ہم دیں گے اور ہنگامہ پھر کل آپ لوگ کریں کی حفاظت کی ہے اور آج پوری دنیا میں عورتوں کو جو عزت ملی ہے یہ اور کسی کی دین نہیں ہے یہ اسلامی کی دین ہے یہ مسلمان عزت کے ساتھ سلامت ہیں ورنہ یہ پیدا ہوتی تھیں تو لوگ ان کو زندہ قرار دیا کرتے تھے اور لڑکیوں کی پیدائش کو لوگ منحوسیت سمجھا کرتے تھے رسول اللہ نے بتا دیا فرمایا جب لڑکی کی پیدائش ہوتی ہے تو بارہ گھنٹے نہ دینا ہوتی ہے اچھا اللہ اور اللہ کے نبی ہے عورتوں کو پردے بن گیا اور قرآن نے پردے کو ڈال ہوا قرآن میں اللہ نے دیا آیت حجاب لازم ہوئی وَقَرْنَا فِي بُيُوتِكُنَّا وَلَا تَبَرَّجْنَا تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى اس آیت نے پردہ فرض کیا اس آیت نے کریمہ نے پردہ فرض کیا اور اسلام نے یہ حکم دیا کہ عورت کو اپنے گھر کے اندر علمی بلند آواز سے قرآن کریم پڑھنے کی اجازت نہیں ہے کہ وہ کی آواز باہر غیر محرموں کے کانوں میں پڑ رہی ہو یہ اسلام کا حکم ہے تو وہ پیارا پیارا اسلام جو عورتوں کو اتنی بلند آواز سے قرآن کی تلاوت کی اجازت نہیں دیتا کہ وہ کی آواز باہر غیر کے کانوں میں پڑ رہی ہو یہاں تک کہ جس دور میں عورتیں مسجد نبوی میں نماز پڑھنے کی حاضر ہوتی تھیں اور جب عورتوں کو منع نہیں کیا گیا تھا اور اگر امام کو لقمہ دینے کی ضرورت ہو تو مرد بھی لقمہ دے سکتا تھا اور عورت بھی لقمہ دے سکتی تھی تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ التصفیح للنساء اگر مرد لقمہ دینا چاہے تو سبحان اللہ کہتے اور عورت لقمہ دینا چاہے تو ایک ہاتھ کے گھٹ پر یوں ہاتھ مارے اس آواز سے لقمہ دے زبان سے لقمہ نہ دے تاکہ ان کی آواز کی بے پردگی نہ ہو جائے اپنے بالوں کا چھپوانا فرض ہے کڑائی کا چھپوانا فرض ہے سینے کا چھپوانا فرض ہے غیروں کے سامنے چہرہ کھولنے کی اجازت نہیں ہے نا اور ان عورتوں کی تصویر اور فوٹو بنا کر کھولنے کی تیار ہونے سب کو لگا دی جائے لکھا ہو فاطمہ آمینہ فلاں کی بیوی میرے بھائی
کہ اس کے شوہر کے لیے بڑی شرم کی بات ہے، اس کے گھر والوں کے لیے بڑی شرم کی بات ہے کہ تمہاری بیوی تمہاری بہن کا فوٹو چوراہوں پر لگا ہوا ہے، اور اچھے بولے سب تمہاری بیوی تمہاری بہن تمہاری ماؤں کی تصویر دیکھ رہے ہیں، ایک ہمیشہ کو کہ یہ حیا کی بات ہے، یہ حرام حرام سب حرام ہے، اور اس انداز میں الیکشن لڑنا حرام ہے، ناجائز ہے، گناہ ہے۔ مجھے اب یقین جو مسئلہ پوچھا جائے گا میری بتانا ذمہ داری ہے۔ آپ کل کرنے کے وہ لوگ جو بہت پکی سیاست دار ہیں، جو سیاست کے میدان میں آ کر ہمیں ایمان بیچنے کو تیار ہو سکتے ہیں، صحیح بتا رہا ہوں، کیا لیتے ہیں اس کا ادا کرنا آپ پر واجب ہے۔ یہ بلند آواز سے قرآن کرنے والی آواز تھی، مثلا مغرب عشاء فجر، ان تین وقتوں میں بلند آواز سے امام قرآن کرتا ہے، امام نے حدیث کے ہاتھ مان دیے اللہ اوپر کہہ دیا، لیکن وہ بھول گیا، وہ الحمد شریف آہستہ آہستہ بول گیا، اور اس کے بعد یاد آیا کہ مجھے بلند آواز سے پڑھنا تھی، تو بلند آواز سے پڑھنا شروع کر دیا۔ اب حکم اشارہ کیا ہے؟ حکم اشارہ یہ ہے کہ ایسی صورت میں اس پر سجدہ سو کرنا واجب ہو جائے گا، اگر آپ نے سجدہ سو کر لیا تو نماز مکمل طور پر صحیح ہو جائے گی، اور سجدہ سو نہیں کیا تو نماز کا لوٹانا اور دہرانا واجب ہو جائے گا۔ ہمارے محترم نے سوال یہ کیا، چار رکعت والی نماز تھی یا تین رکعت والی مغرب کی تھی یا دوہرا اثر عشاء کی تھی، اور دو رکعت میں امام کو التحیات پڑھ کر کھڑا ہونا تھا، اور اسے بے خیالی ہو گئی، التحیات کے بعد وہ درود پڑھنے لگا، درود پڑھ کے دعا پڑھنے لگا، اب مقتدی پریشان ہیں، امام کا پوچھ ہی نہیں رہے ہیں، تو اب ایسے میں لقمہ دینے کی اجازت دیا گیا، اگر مقتدی اس امام کے پیچھے نماز پڑھتے رہتے اور ان کو یہ معلوم ہے کہ امام صاحب التحیات پڑھتے ہیں پیچھے میں کھڑے ہو جاتے ہیں، اور انہیں یقین ہے یا ذمہ غالب ہے کہ امام سے دھوکہ ہو گیا ہے، تو اب یہ معلوم ہوتا آگے بڑھ کے لیے اتنی دیر ہو رہی ہے، تو ایسے موقع پر مقتدی کو سبحان اللہ کہہ کے لقمہ دینے کی اجازت ہے۔ اور اگر امام کو بات کو خود ہی یاد آ گیا دوسری رکعت تھی، اور درود دعا بھی پڑھ لی اور وہ کھڑا ہو گیا، اب اس پر سجدہ سہو کرنا واجب ہو جائے گا، اگر آخر میں سجدہ سہو کر لیا تو نماز ہو جائے گی، مکمل ہو جائے گی، بلا کراہت نہیں ہو جائے گی، اور اگر اس نے سجدہ سہو نہیں کیا تو نماز امت متحرمی اور اس نماز کا لوٹانا واجب ہو جائے گا۔ آپ نے ان کو فتوا لکھنے کی اجازت دے رکھی تھی، تو حضرت عبداللہ نے میری بڑی محمد گزارش ہے وہی سوال کیا کرے جو بہت ہی فائدے مند ہوں، لب و لائنی اور آپس میں خلاف و انتشار والے سوالات کرنے سے کوئی نہ سوال ملے گا نہ مل پائے گا۔ صحابہ کے زمانے سے مطلب اہل سنت ہی چلا آ رہا ہے، اور اعلی حضرت بھی مطلب اہل سنت ہی کے ماننے والے تھے، اعلیٰ حضرت بھی اسی مسئلے کے اہل سنت کے ماننے والے تھے، اور اعلیٰ حضرت نے اسی مسئلے کے اہل سنت کی خدمت کی ہے، اسی مسئلے کے اہل سنت ہی کو کیا مسئلے کے اعلیٰ حضرت بھی کہہ دیا جاتا ہے، اصل میں مسئلے کے اہل سنت ہی ہے، دونوں علیحدہ علیحدہ کو چیزیں دیں۔ کیا مسئلہ ہے؟ سلام میں ایک منٹ، ایک تعلیم ہماری اور ہے، اسلام ماننے والوں کو قدم قدم پر عمل کرنے کی تعلیم، کیا میری گزارش ہے کہ نعرے سے زیادہ اپنے عقیدے اور اپنے عمل کی اصلاح کرنے کی کوشش ہے تو یہ زیادہ بہتر ہوگا۔ چلیں بتائیں،
حضرت سلام میں قدسی صاحب جاتا ہے قدسی ہو تک آپ سمجھ میں آیا کہ آپ مجھے جیسے چار رکعت نماز سنت پڑھنے میں دوسری رکعت میں جیسے اتنی یاد نہیں پڑھی یا مطلب اڑ گئے وہ اس کے بعد پھر تیسری چوتھی بڑی سلام جو کی تو یہ کہتا ہے بچے نے سوال کیا کہ ہم چار رکعت والی نماز پڑھ رہے تھے اور دوسری رقم میں بیٹھ کر اپنا جہاد کو پڑھنا تھا, ہم بیٹھنا بھول گئے جائے تیسری میں کھڑے ہو اور چار رکعتیں ہم نے پوری کر لیں, ایسی صورت میں چوتھی رقم میں آپ کا سجدہ شروع والی کیونکہ بیچ میں اتحیات کے لیے دو رقم تو بیٹھنا یہ واجب ہے اور واجب یہ چھوٹا کہ دھوکے میں واجب چھوٹ جائے تو سجدہ شروع واجب ہو جاتا ہے, یہ آخر میں آپ سجدہ شروع کر لیں نماز ہو جائے گی, اور آخر میں سجدہ شروع نہیں کیا تو نماز کا لوٹانا آپ پر واجب ہو جائے, نماز لوٹانا اور رکوع میں ہوں تو رکوع سے واپس آ جائے اور آخر میں سجدہ شروع کر لیں نماز ہو جائے, اور چار آگے آپ نے نماز پھیلی سلام پھیلا تو نماز کو آپ کو دھوکا نہ ملے سجدہ نہیں کرے پوچھو جس سے کام چل رہا ہے اور حضور مفتی اعظم حضرت سے پوچھا گیا, آپ نے فرمایا حرام ہے سب حرام ہے اور ایک جزیہ نقل کیا فرمایا کہ سرکار نے فرمایا من کسرا سواد قوم فہو منہم, جو جس قوم کی تعداد کو بڑھائے وہ اسی قوم سے, آپ میری گزارش ہے اگر بچوں کو آپ کھانے پینے کا سامان دلانا چاہتے ہیں تو بازار میں بہت بڑا مارکیٹ ہے رائے کا, آپ وہاں بھی سامان دلوا کر دلوا سکتے ہیں, آپ اپنی اس لباس کے ساتھ اس دستار کے ساتھ بچوں کو لے کر آپ اس طرح کی میلے چھیلوں میں ٹھہریں گے تو یہ عوام کیا سمجھ لیں گے, لہٰذا ہمیں اور آپ کو اور بھی زیادہ احتیاط کرنا چاہیے تاکہ یہ قوم ہم کو دے کر گمراہ نہ ہو. امام سے پہلے جانا یہ اللہ کی نبی کی سنت کے خلاف, پھر بھی اگر کوئی امام سے پہلے سجدے میں پہنچ گیا اور پھر امام پہنچا تو امام کے ساتھ سجدے میں شریک ہو گیا تو نماز ہو جائے گی, لیکن ایسا کرنا اللہ کی نبی کی سنت کے خلاف ہے, ایسا کرنا نہیں چاہیے. یہ چند کرتے ہیں علاوہ کا مرغان کا گھوڑے کا کلاچی کا گھٹانے کا, اس سے اگر چلنا نہیں ملے گا تو پھر تعصب رکھتے ہیں خالی باتی رکھتے ہیں کہ اگر یہ لوگ جلوس یا جلسے کا چلنا کریں گے تو ہم لوگ بھی نہیں کہتا ہے بارہویں شی کے جلوس کا بھی وہی حال ہوگا جو آج کل کے میلوں ٹھیلوں کا حال ہے, میری بات یہ بھی اگر توجہ نہ دی گئی اور ہم نے مل کر اپنے باپیشی اور جنوب کو برائیوں سے نہ بچایا تو آگے آنے والے دور میں نہیں میرے بھائی برائیاں مرنا ہے گھٹنا نہیں ہے قیامت کری, تو اگر آپ نے توجہ نہیں دی آپ اور کریں یہ اللہ کے نبی کا جلوس ہے پیارے آپ کی قیامت کا جلوس ہے جو جلوس عبادت ہے اسلام کی شان مسلمانوں کی شان کا ظہور ہوتا ہے, تو اس میں سے آپ بچا تو نیچے لگے بہت سے مقامات کی خبریں کہ بارش کے جلوس میں بہنوں کا مقابلہ ہو رہا ہے اس میں انعام دیا جا رہا ہے, میرے پاس ایسی بھی خبریں ہیں کہ بعض مقامات پر جلوس میں نوجوان لڑکے بحث کر رہے ہیں بہوکی اور بدتمیزی کر رہے ہیں, کوئی گھوڑے پہ ہے کوئی اونٹ پہ ہے کوئی موٹر سائیکل پہ ہے, یہ سب اللہ کے نبی کے جلوس کے آداب کے خلاف ہے, آپ کا جلوس دیکھنا ہے تو کبھی آئیے ہم شریف
یہ خادم تیرا تم بھی اسی انداز کو دوسرے کرواتا ہے. ایک بہت لمبا مجمع ہوتا ہے اور دو صفوں میں تین صفوں میں لگے ہوئے سب کے سروں پر ٹوپی, نہ بھوکا نہ پویا نہ پان نہ دئی نہ سگریٹ سب, اور بڑے ادب و احترام کے ساتھ نعت پڑھتے ہوئے سلام و سلام پڑھتے ہوئے اسلام کے پیارے پیارے نعرے لگاتے ہوئے اور ساری گلیوں کو ٹائٹ ہوتا ہے. کوئی بھی خراب میں شرا کام, نہ کوئی لڑکی عورت دروازے نظر آتی ہے, نہ چبوتروں پر نظر آتی ہے, نہ چھتوں پر چھاگتی نظر آتی ہے. الحمدللہ ہر ہر برائی سے ہمارا دل ہر طرح پاک اور صاف رہتا ہے. میری گزارش ہے کہ مسلمانوں, یہ پیجے پیجے اور یہ گھوڑے اور اونٹ ان تمام برائیوں سے اللہ کے نبی کے دل کو پاک کیجیے, ایک میٹنگ کیجیے. یہ رسول اللہ کا جلوس ہے, بڑے ادب و احترام کے ساتھ کرنا چاہیے. یہ سارا مجمع اپنے سروں پر ٹوپی لگائے ہو, صاف ستھرے کمرے پہنے ہو, پاک وضو ہو تو اور بھی بہتر ہو. اللہ کے نبی کا جلوس ہے, سلام و سلام دروشی پڑھتے ہوئے چلیے, منہ میں گٹکا نہ ہو, کڑیا نہ ہو, سگریٹ نہ ہو, بیڑی نہ ہو, کسی طرح بے ادبی کی حرمتی نہ ہو, اور سارے معاملے میں جب آپ کا قید ہو تو ناشی پڑھتے رہیے, سلام و سلام پڑھتے رہیے, نعرے لگاتے رہیے, اسی انداز میں ادب و احترام کے ساتھ جلوس لگا لیے, اور جہاں پر نماز کا وقت آ جائے سارا جلوس چھوڑ کر مسجد میں جا کر نماز ادا کیجیے, اور نماز کے بعد پھر اپنے جلوس کو آگے بڑھائیے. ان کی شریعت کے مطابق نکالنے کے طریقہ تشریف لائے ہیں اور وہ کی خوشی میں میں نظر آپ کو پیش کر رہا ہوں. ہمیں چاہے مسلمان ہو چاہے ہندو ہو, سب کو دیتے جاؤ کہ اللہ نے میرے نبی کو رحمت عالم بنا کر بھیجا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. ہمیں کا اللہ کے نبی سے محبت ہے, کوئی غریب مریض آپ سن جائے, ڈاکٹر نے 2000 کی جانچیں رکھی, 1100 کی دوا رکھی, بیچارے آج جانچ میں نہیں پیسہ نہیں, دوا کی پیسہ نہیں ہے, تو 2000 روپے آپ دے دیجیے کہ میں اپنے نبی کے نام پر بھیج کر رہا ہوں, اسے آپ جانچ کروا رہی ہیں. یہ 1100 روپے آپ لیجیے میرے نبی کے نام پر, اسے آپ دوائیں لے آئیے. کوئی غریب پڑوسی ہے بیمار ہے علاج نہیں کر پا رہا ہے, نبی کے نام پر اللہ نے آپ کو دیا ہے 2000-4000 روپیہ خاموشی اس کے ہاتھ میں دے دیجیے کہ میں اپنے نبی کے نام پر آپ کی خدمت کر رہا ہوں. سردی کا موسم ہے, کوئی پڑوسی رہتا ہے غریب ہے, لڑائی کا گدا نہیں, اوڑھنے کی چادر نہیں ہے, پہننے کو سویٹر نہیں ہے, اوڑھنے کی اور کوئی غلط سامان نہیں ہے, آپ ایک لڑائی بنا کے گدا تیار کر کے چپ چاپ سے غریب کے گھر پہنچا دیجیے کہ میں اپنے نبی کے نام پر پیش کر رہا ہوں. کسی غریب بچے کی شادی ہو رہی ہو, کوئی بیوہ پریشان ہو, نبی کے نام پر 2000-4000 روپیہ 500 جو ہو دے دیجیے کہ نبی کے نام پر پیش کر رہا ہوں. آپ یقین کیجیے اس دیجیے سے زیادہ شاپ سلام.
حبيبنا سيدنا نبي الله وعلى آلك وصحبك وإطاعتك يا سيدي يا شفيعي يا حبيبي يا نبيي يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم صلاة تبقاهم بدواب الملك الحي القيوم دعاء في حاضر بنائم مقدمات چلتے ہم اپنی زندگی کو بدل لیں گے ہم نے ان کی گزاری اور گزاری کب بدل لیں اپنی زندگی کو اللہ کی نبی کے دین سے پڑھی نمازوں کی پابندی کریں اللہ توفیق دے تو چہرے پر اپنے آپا کی سنت کا آباد کرے اپنے گھروں میں اپنے آپا کی دین کا ماحول تیار کریں اپنے بچوں کو بچیوں کو نمازی بنائیں دیندار بنائیں آپس میں اخلاق و محبت کو قائم کریں اور ہم یہ ارادے لگے جائیں کہ انشاءاللہ ہم اللہ کے نبی کے دین کے کام کو آگے بڑھانے کی کوشش کریں گے کہہ دیجیے انشاءاللہ اور کسی مومن کو مزاج سے کبھی تکلیف نہ پہنچائیں کسی مومن کا دل نہ دکھائیں کسی مومن کے آبرو پر حملہ نہ کریں اللہ توفیق دے کتنا بڑا مجمع ہے یہاں سے سڑک تک اگر کسی کا سلام و دعائیں بند ہو تو میرے آقا نے فرمایا ہے اگر وہ مسلمانوں کے سلام دعا بند ہو جائے تو جو تعلق بڑھانے کے لیے اپنے قلم پہلے بڑھاتا ہے وہ اللہ کی رحمت سے زیادہ مستحق ہے آج ہی یہی مجمع قلم بڑھا کر سلام کر کے آپ اسے مصافحہ کر لیں میرے نبی نے فرمایا جب دو مومن مصافحہ کرتے ہیں تو دونوں کے ہاتھ الگ ہونے سے پہلے پہلے اللہ دونوں کے محفوظ فرما اور اختلاف انتشار سے بچے ہیں اللہ کے نبی کے دین کے خواب کو آگے بڑھائیں اور یہ دس حدیثی کا کام یہ خالص اللہ کے نبی کے دین کا کام ہے آج نبی کو میں دے رہا ہوں آؤں گا چلا جاؤں نہیں آپ کی دیا ہے